بسم الله الرحمن الرحيم. حمد بارے تالا. کروں پہلی میں اس کی حمد و ثنا کہ قدرت سے اس کی ہے کیا کیا بنا. وہ ہے خالق خلق پروردگار کے پیدا کیے جس نے لے لو نہار. اسی کی یہ قدرت ہے شمس و قمر جو گردش میں رہتے ہیں شام و سحر. ستاروں سے دیے زیب افلاق کو بشر سے منور کیا ہے خلق. عجب باغ عالم کو بخشے بہار خرائے ہر ایک رنگ کے گل ہزار. درختوں کو لو بڑھو شبنم سبا اسی کا کرے ذکر صبح و مسا. ہر ایک شے جہاں تک کے موجود ہے اسی سے ہے پیدا وہ معبود ہے. دیگر آب و آتش ہے اور حق و بات یہ جتنے ہی سب اس کے ہی محویات. دلا کر صدا یاد حق اور بس کہ اللہ بس اور باقی حواس.